سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ بچوں میں سانس کی مختلف بیماریاں کون کون سی ہوتی ہیں اور ہمارے ہاں پاکستان میں کون سے زیادہ کامن ہے؟ اچھا سر، بچوں میں سانس کی جو مختلف بیماریاں وہ گلے سے ناک سے شروع ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. ناک بند ہو گیا یا ناک بہنے لگ پڑا، گلا خراب ہو گیا، کھانسی ہونے لگ پڑی. اس سے نیچے چلے جائیں تو بہت زیادہ چیسٹ خراب ہوگی، بچوں میں برونکیولائٹس ہو گیا، یا بہت زیادہ شدت اس سے بھی زیادہ نمونیا ہو گیا، ایستما ہو گیا، ہائپر ایکٹیو ایئر وے ڈیزیز. یہ مختلف ٹرمز ہیں جو ڈیزیزز ہیں جو ہم یوز کرتے ہیں، لیکن بچوں میں عام کومن جو آج کل سیزن کے ساتھ، سموک کے ساتھ، سردیوں کے ساتھ نمونیا شدت اختیار کرتا ہے. اچھا، نمونیا جو ہے یہ کس عمر میں زیادہ کامن ہوتا ہے اور اس کی فوری طور پہ مائیں ظاہر ہے بہت زیادہ فکر مند ہوتی ہیں بچوں کے لیے، تو وہ گھر میں کیا کر سکتی ہیں تاکہ اتنا ٹائم مل سکے کہ وہ ہاسپٹل جا سکیں؟ سر، نمونیا ہر ایج کے بچے کو متاثر کرتا ہے، لیکن جو انفینٹس ہیں 1 سال تک کے بچے کو، ان کو زیادہ متاثر کرتا ہے. کنجینیٹل نمونیا بھی ہوتا ہے، ماں کے پیٹ سے ہی بچہ، اس کا جو پھیپھڑے ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں، ایکس رے کرواتے ہیں تو نمونیا کا پیچ سارا نظر آتا ہے، اس کو ہم کنجینیٹل نمونیا کہتے ہیں. اب اس میں وائرس اور بیکٹیریا جو اثر انداز ہوتے ہیں وہ ڈیفرنٹ ایج میں ڈیفرنٹ ہے. ٹھیک ہے. کہ جو پہلے 28 دن پہ بچہ ہے، نیو نیٹ ہے، اس کو یہ والے بیکٹیریا بہت زیادہ متاثر کرتے ہیں، پھر 1 سال تک یہ بیکٹیریا، اور آگے والی ایج میں جا کے اس میں یہ بیکٹیریا ہیں. تو ہر بیکٹیریا کا جو ہے وہ الگ الگ ڈیزیز کا ایک پروسیس ہے، اور اس کے ڈیفرنٹ سمٹمز ہیں، اور اس کی جو فائنڈنگز بھی ہیں ایکس رے پہ وہ مختلف ہے. یعنی کہ مختلف جو ایج گروپ ہے اس کی جو بیماریوں کی ہے اقسام ہے مختلف ہوتی ہیں. کیفیت جو ہے، جو وائرس کی، بیکٹیریا کی جو بیماری کی جو کیفیت ہے نا، وہ مختلف پریزنٹ ہوتی ہے. بالکل صحیح فرمایا آپ نے.